السلام عليكم رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم علمنا بما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا كريم، وربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. سبسے پہلے تمام قسم کی تعریفات اللہ وحدہ لا شریک کے لیے ہیں، اور اس کے بعد درود و سلام ہوں محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر جنہوں نے ہم تک یہ دین اسلام پہنچایا. حمد و ثنا اور درود و سلام کے بعد ہم سبھی آج ایک مرتبہ پھر احسن اکن اکیڈمی میں تفسیر کی کلاس میں جمع ہو چکے ہیں، حاضر ہو چکے ہیں. تو آج کے درس میں ہمارے پاس جو ہے وہ سورۃ البینہ، سورۃ البینہ. سب سے پہلے ہمیں یہ جاننے کی کوشش کرنی ہے سورۃ البینہ بھی مدنی سورتوں میں سے ہے، اور اس میں آٹھ آیتیں ہیں، اس میں آٹھ آیتیں ہیں. تو شروع کرتے ہم یہ سورہ. اللہ تبارک و تعالیٰ کا ارشاد ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع کرتا ہوں اللہ تعالیٰ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة. ترجمہ دیکھ لیجیے، اہل کتاب کے کافر اور مشرک لوگ جب تک کہ ان کے پاس ظاہر دلیل نہ آ جائے باز رہنے والے نہ تھے. یہاں تک اہل کتاب کے بارے میں، اہل کتاب کے کافر کے بارے میں، مشرک لوگوں کے بارے میں اللہ تبارک و تعالی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو آگاہ کر رہے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو باخبر کر رہے ہیں، ان کو علم دے رہے ہیں کہ اہل کتاب کے کافر اور مشرک لوگ جب تک ان کے پاس کوئی ظاہر دلیل نہ آ جائے وہ باز رہنے والے نہیں ہیں، یعنی جو وہ کرتے ہیں اس سے وہ باز رہنے والے نہیں ہیں. تو اس کی تفسیر ہم دیکھیں گے نمبر چار میں. نمبر چار میں صاحب تفسیر نے اس کی تفسیر لکھی ہے. سب سے پہلے اس کا دوسرا نام، یہاں سے اس کا دوسرا نام جو ہے وہ سورۃ لم یکن بھی ہے. جیسے میں نے اوپر بولا کہ اس کا جو نام ہے وہ سورۃ البینہ ہے، لیکن اس کو سورۃ لم یکن بھی کہا جاتا ہے. حدیث میں ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابی بن کعب عنہ رضی اللہ عنہ سے فرمایا کہ اللہ نے مجھے حکم دیا کہ میں سورہ لم یکن الذین کفروا تجھے پڑھ کر سناؤں. ابی بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو خوشی کے آنسو آئے ہیں. کیا کہ حضرت ابی بن کعب نے پوچھا، کیا اللہ تعالیٰ نے آپ کے سامنے میرا نام لیا ہے؟ آپ نے فرمایا، ہاں، جس پر مارے خوشی کے، یعنی اس کو کہتے ہیں الفرحۃ الحقیقہ، الفرحۃ الحقیقہ، حقیقی خوشی جس کو کہتے ہیں، وہ حضرت ابی بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی آنکھوں میں آنسو آ گئے. صحیح بخاری کتاب تفسیر سورۃ لم یکن. تو یہاں پر بھی امام بخاری نے تفسیر سورۃ لم یکن، یہاں پہ سورۃ البینہ کا ذکر نہیں کیا گیا بلکہ اس کو سورۃ لم یکن بھی کہا جاتا ہے. تو یہاں پر بھی ابی بن کعب اگر اس کو آنکھوں سے آنسو آ گئے ہیں تو یہ الفرحۃ، یہ خوشی کے، یہ حقیقی خوشی جس کو ہم کہتے ہیں، تو یہ وہی حقیقی خوشی یہاں پہ مراد ہے. سب سے پہلے اہل کتاب سے مراد کون ہے؟ اس سے مراد یہود اور نصارہ ہے، اس سے مراد یہود اور نصارہ ہے. اور مشرک لوگ، مشرک سے مراد عرب و عجم کے وہ لوگ ہیں، مشرک سے مراد عرب و عجم کے وہ لوگ ہیں جو بتوں اور آگ کے پجاری تھے. نیچے دیکھ لیجئے، عرب مشرک سے، مشرک سے مراد، یہاں پر مشرک سے مراد عرب و عجم کے وہ لوگ ہیں جو بتوں اور آگ کے پجاری تھے. منفقین، باز آنے والے.
Çünkü Allah Teala ne farmaya? Lam yakunil ladina kafaru min ahli kitabi ha vel müşrikine munfakkine. Munfakkine baz ani vale. Bayyana delil. Delil se murad yahan pe hai. Se murad Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Yani Yahud, Nasara aur Arab o Ajm ke müşrikin apne kufur ve şirk se baz ani vale nahi hai. Yahan tak ki unke paas Muhammad sallallahu aleyhi ve sellem Quran lekar jaye aur un wo unki zalalat aur jahalat bayan kare aur inhe iman ki daawat de. To yahan par Rasoolullah sallallahu aleyhi ve sellem ahli kitab ke bare mein Allah taala ne ahli kitab aur mushrikon ke bare mein farmaya ki jab tak na inke paas koi wazeh suboot ho jab tak na inke paas koi wazeh daleel ho tab tak ye mushrik aur ahli kitab baaz aane wale nahi hain. Uske baad Allah wahdahu la sharik farmate hain رسول من الله يتلو صحفا مطهره. اللہ تعالی کا ایک رسول جو پاک صحیفے پڑھے. اللہ تعالی کا ایک رسول یعنی اللہ تعالی کی طرف سے ایک رسول جو انہیں پاکیزہ صحیفے پڑھ کر سناتا ہے. تو اگر ہم نمبر دو میں دیکھیں گے اس سے مراد ہے رسول سے یعنی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم. اور اس کے بعد نمبر دو میں صحیفے کیونکہ اللہ تعالی نے فرمایا رسول من الله يتلو صحفا. صحفاً سے یہاں پر مراد ہے قرآن مجید جو لوح محفوظ میں پاک صحیفوں میں درج ہے. ٹھیک ہے تو یہاں پر بھی ہمیں یہ سمجھ میں آیا کہ رسول سے مراد یہاں پہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہے اور اس جو صحف ہے صحف مطہرہ اس سے مراد لوح محفوظ میں پاک صحیفے جو وہاں پہ محفوظ ہے. اس کے بعد فرمایا گیا فیہا کتب قیمہ فیہا کتب قیمہ جن میں صحیح اور درست احکام ہو یعنی وہ صحیح ہیں جن میں درست اور صحیح احکام ہو. یہاں کتب سے مراد احکام دینیہ اور قیمہ سے مراد معتدل اور سی. بات سمجھ میں آئی کہ آپ لوگوں کو یہاں پر فیہا کتب قیمہ دو چیزیں کتب اور قیم. کتب سے مراد احکام دینیہ دینی احکام شریعتی احکام اور قیمہ سے مراد جو معتدل ہوں متوسط ہوں اور سیدے ہوں صحیح ہوں. تو اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَمَا تَفَرَّقَ الَّذِينَ اُوتُ الْكِتَابَ یہاں پر دیکھ لیجئے نمبر چار میں وَمَا تَفَرَّقَ الَّذِينَ اُوتُ الْكِتَابَ إِلَّا مِن بَعْدِ مَا جَاءَتْهُمُ الْبَيِّنَةَ اہل کتاب اپنے پاس ظاہر دلیل آ جانے کے بعد ہی متفرق ہو گئے. اہلِ کتاب اپنے پاس ظاہر دلیل آ جانے کے بعد ہی اختلاف میں پڑھ کر متفرق ہو گئے. تو یہاں پر اگر ہم نمبر چار میں اس کی تفسیر دیکھیں گے یعنی اہلِ کتاب حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد سے قبل مجتمع تھے. رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت سے پہلے وہ ان کو اکٹھا تھا ان کے پاس اجماع تھا ان کے پاس اتحاد تھا ان کے پاس قوت تھی. یہاں تک آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت ہو گئی اس کے بعد یہ متفرق ہو گئے. اہلِ کتاب جو ہے وہ متفرق ہو گئے. ان میں سے کچھ مومن ہو گئے لیکن اکثریت ایمان سے محروم ہی رہی. یعنی اہلِ کتاب میں سے بھی بعض نے ایمان قبول کیا بعض نے اسلام قبول کیا لیکن اکثریت جو ہے اکثریت ان لوگوں کی رہی جو ایمان سے محروم ہی رہی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت و رسالت کو دلیل سے تعبیر کرنے میں یہی نقطہ ہے کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی صداقت واضح تھی جس میں مجال انکار نہیں تھی لیکن ان لوگوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تکذیب محض حسد اور عناد کی وجہ سے کی. یہی وجہ ہے کہ یہاں تفرق کا ارتکاب کرنے والوں میں صرف اہلِ کتاب کا نام لیا ہے حالانکہ دوسروں نے بھی اس کا ارتکاب کیا تھا کیونکہ یہ بہرحال علم والے تھے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد اور صفات کا تذکرہ ان کی کتابوں میں موجود تھا. تو یہاں پر اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَمَا تَفَرَّقَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ إِلَّا مِن بَعْدِ مَا جَاءَتْهُمُ الْبَيِّنَةُ. اس کے بعد بھی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَمَا أُمِرُوا إِلَّا لِيَعْبُدُوا اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ حُنَفَا وَيُقِيمُوا الصَّلَاةَ وَيُؤْتُوا الزَّكَاةَ وَذَٰلِكَ دِينُ الْقَيِّمَةُ قَيِّمَةُ میں نے ابھی بولا معتدل اور سید. تو انہیں اس کے سوا کوئی حکم نہیں دیا گیا. وَمَا أُمِرُوا انہیں ان کے سوا کچھ بھی حکم نہیں دیا گیا کیا؟ إِلَّا لِيَعْبُدُ اللَّهِ کہ صرف اللہ کی عبادت کریں.
مخلصين اسی کے دین کو، مخلصین اللہ الدین اسی کے دین کو، اسی کے لیے دین کو خالص رکھے، حنفاء ابراہیم حنیف کے دین پر، ویقیم الصلاۃ ویؤتوا الزکاۃ وذلک دین القیمہ، ابراہیم حنیف کے دین پر اور نماز کو قائم رکھیں اور زکات دیتے رہیں، ذلک دین القیمہ، یہی سیدھی ملت کا دین ہے، یہی سیدھی ملت کا دین ہے. تو نمبر پانچ میں اگر ہم دیکھیں گے، نمبر پانچ میں یعنی ان کتابوں میں انہیں حکم تو یہ دیا گیا تھا کہ کیا حنیف کے معنی ہے مائل ہونا، حنفا اس کی واحد جو حنیف ہے، حنیف جمع حنفا، حنیف کے معنی ہے مائل ہونا، کسی ایک کی طرف یکسو ہونا، حنفا جمع ہے یعنی شرک سے توحید کی طرف اور تمام ادیان سے منقطع ہو کر صرف دین اسلام کی طرف مائل اور یکسو ہوتے ہوئے، جیسے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کہا، جیسے ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا تھا. القیمہ محذوف موصوف کی صفت ہے، القیمہ محذوف موصوف کی صفت ہے، تو یہاں پر دین الملت القیمہ ای المستقیمہ، ٹھیک ہے، دین الملت القیمہ ای المستقیمہ یعنی الامۃ المستقیمہ المعتدلۃ، یعنی یہی اس ملت یا امن کا دین ہے، یہی اس ملت یا امت کا دین ہے جو سیدھی اور معتدل ہے. اکثر ائمہ نے اس آیت سے اس بات پر استدلال کیا، اکثر ائمہ نے اس آیت سے اس بات پر استدلال کیا کہ اعمال ایمان میں داخل ہیں، اعمال ایمان میں داخل ہیں. اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے فرمایا ان الذين كفروا من اهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها اولئك هم شر البريه. تو اس کا ترجمہ دیکھ لیجئے، ان الذين كفروا من اهل الكتاب، بے شک جو لوگ اہل کتاب میں سے کافر ہوئے، ان الذين كفروا من اهل الكتاب، جن لوگوں نے اہل کتاب میں سے انکار کیا، والمشركين اور مشرکین میں سے، اور مشرکین میں سے وہ سب کیا، وما امروا الا ان الذين كفروا من اهل الكتاب والمشركين في نار جهنم، سب دوزخ کی آگ میں جائیں گے، ہاں اولا خالدین فيها، جہاں وہ ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے، یہ لوگ بدترین خلائق ہیں، اولئک هم شر البریہ، یہ لوگ بدترین خلائق ہیں. اگر ہم اس کی تفسیر دیکھیں گے تو یہاں پر بھی اس کی تفسیر سے مراد، یہاں پر ہم تفسیر دیکھیں گے، یہ اللہ اور رسول، یہ اللہ اور رسولوں اور اس کی کتابوں کا انکار کرنے والوں کا انجام ہے، نیز انہیں تمام مخلوقات میں بدترین قرار دیا گیا، انہیں مخلوقات میں بدترین قرار دیا گیا. اس کے بعد اللہ رب العالمین فرماتے ہیں، یہاں پر دیکھ لیجیے آپ، نمبر ایک میں یہ اللہ کے رسولوں اور اس کی کتابوں کا انکار کرنے والوں کو کا انجام ہے، نیز انہیں تمام مخلوقات میں بدترین قرار دیا گیا. اس کے بعد اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات، یہاں پر ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات، ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات اولئک هم خیر البریہ، بے شک جو لوگ ایمان لائے اور نیک عمل کیے، یہ لوگ بہترین خلائق ہیں. اب اس کا اپوزٹ ابھی جو آپ لوگوں نے پڑھا، تو اس کی تفسیر اگر ہم دیکھیں گے نمبر دو میں، یعنی جو دل کے ساتھ ایمان لائے، ان الذین آمنوا، جو دل کے ساتھ ایمان لائے، جنہوں نے اعضاء کے ساتھ عمل کیا، ہاں وہ کیا ہے، ایمان بالقلب، اقرار باللسان، وتصدیق بالجنان، وعمل بالجوارح، جنہوں نے اعضاء کے ساتھ عمل کیا، یہی تو ایمان ہے، وہ تمام مخلوقات سے بہتر اور افضل ہے. جو اہل علم اس بات کے قائل ہیں کہ مومن بندے ملائکہ سے شرف و فضل میں بہترین ہیں، ان کی ایک دلیل یہ آیت بھی ہے، البریتو برا خلق سے مراد ہے، برا خلق سے مراد ہے، اسی سے اللہ تعالیٰ کی صفت الباری ہے، اسی لیے بریتن اصل میں بریعتن ہے، حمزہ کو یا سے بدل کر یا کا یا میں ادغام کر دیا گیا،
بدل کر یا میں ادغام کر دیا گیا. اصل میں یہ بحث جو ہے بریئہ یا اصل میں ہے براء خلق بمعنى خلق, تو اس کی تفصیل جو آپ کو ملے گی وہ شذ العرب میں بھی مل سکتی ہے. تو اس کے بعد اللہ وحدہ لا شریک فرماتے ہیں جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الانهار خالدين فيها ابدا رضي الله عنه ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه. تو یہاں پر جب ہم اس کا ترجمہ کرتے ہیں ان کا بدلہ, یہاں پر ان کا بدلہ ان کے رب کے پاس ہمیشگی والی جنتیں ہیں جن کے نیچے نہریں بہ رہی ہیں جن میں وہ ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے. اللہ تعالیٰ ان سے راضی ہوا اور یہ اس سے راضی ہوئے اس کے لیے جو اپنے پروردگار سے ڈرے. تو اس آیت میں بھی اللہ وحدہ لا شریک نے بہت ساری جو ہے یہاں پہ باتیں کی ہے. تو یہاں پر ہم کہیں گے, یہاں پر آپ لوگ دیکھ لیجئے کہ اگر ہم اس کی تفسیر کریں گے تو نمبر تین میں ان کے ایمان و طاعت اور اعمال صالحہ کے سبب اور اللہ کی رضا مندی سب سے بڑی چیز ہے, ورضوان من اللہ اکبر. اور اس کے بعد اللہ وحدہ لا شریک فرماتے ہیں یہ اس سے راضی ہوئے صحابہ کے بارے میں, یعنی اس لیے اللہ نے انہیں ایسی نعمتوں سے نواز دیا جن میں ان کی روح اور بدن دونوں کی سعادتیں ہیں, تو آخر میں اللہ تعالیٰ فرمایا ذالک لمن خشی رب, یعنی یہ جزا اور رضا مندی ان لوگوں کے لیے ہیں جو دنیا میں اللہ سے ڈرتے رہے اور اس ڈر کی وجہ سے اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کے ارتکاب سے بچتے رہے. اگر کسی وقت بتقاضا یا بشریت نافرمانی ہو گئی تو فوراً توبہ کر لی اور آئندہ کے لیے اپنی اصلاح کر لی, حتیٰ کہ ان کی موت اسی اطاعت پر ہوئی نہ کی معصیت پر. اس کا مطلب ہے کہ اللہ سے ڈرنے والا معصیت پر اصرار اور دوام نہیں کر سکتا, اور جو ایسا کرتا ہے حقیقت میں اس کا دل اللہ کے خوف سے خالی ہے, اللہ تعالیٰ کے خوف سے خالی ہے. تو لہٰذا اس آیت کی جو اس سورہ مبارکہ کی تفسیر ہے, تفسیر میں اہل کتاب کا ذکر کیا گیا. تو یہاں پر آپ لوگوں کو سب سے پہلے یہ بات سمجھنی چاہیے اہل کتاب اور مشرکین میں کیا فرق ہے, کیونکہ یہ بات تو واضح ہونی چاہیے اہل کتاب اور مشرکین میں کیا فرق ہے. دیکھیں پہلی آیت جو ہے لم یکن الذین کفروا من اہل کتاب, اس آیت میں کافروں کو دو بڑے گروہوں میں تقسیم کیا گیا, ایک اہل کتاب دوسرے مشرکین, ہے نا. دو لم یکن الذین کفروا من اہل کتاب والمشرکین, دو گروپ ہے یہاں. اہل کتاب سے مراد جیسے میں نے پہلے ذکر کیا یہود و نصارہ ہے جن کے پاس اللہ تعالیٰ کی کتاب موجود تھی, اگرچہ ان کی کتابوں میں تحریف بھی ہو چکی تھی اور انسانی اضافے بھی تھے. اور مشرکین سے مراد عرب کے بت پرست اور ایران کے آتش پرست تھے جن کے پاس سرے سے کوئی الہامی کتاب موجود نہیں تھی, موجود ہی نہ تھی. یہاں یہ بات قابل ذکر ہے کہ نصارہ بھی مشرک ہیں, وہ اللہ تعالیٰ کو تین خداؤں میں کا ایک خدا قرار دیتے ہیں, ہاں ثالث الثلاث کہتے ہیں. اسی طریقے سے جو ہے ان میں سے بعض حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ کا بیٹا سمجھتے ہیں اور بعض انہیں اللہ ہی قرار دیتے ہیں. بعض لوگ الوہیت میں سیدہ مریم کو بھی شریک بناتے تھے. اسی طرح یہود بھی عزیر علیہ السلام کو اللہ کا بیٹا کہتے تھے, مگر ان کے ایسے واضح شرک کے باوجود انہیں مشرک نہیں کہا, بلکہ اہل کتاب کے نام سے ہی پکارا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ اہل کتاب کے دین کی اصل بنیاد توحید ہی تھی اور وہ توحید ہی کے قائل تھے, مگر شیطانی اغوا اور بیرونی فلسفیانہ افکار و نظریات نے انہیں بعض شرکی عقائد میں ملوث کر دیا تھا. مشرکوں کے دین کی اصل بنیاد ہی شرک تھا اور توحید انہیں سخت ناگوار تھی, جیسا کہ کفار مکہ کی اسلام کے خلاف معاندانہ سرگرمیوں سے صاف معلوم ہوتا ہے. پھر اسلام نے اہل کتاب اور مشرکین کے اس فرق کو بعض شرعی احکام میں پوری پوری طرح ملحوظ رکھا ہے. مثلا اہل کتاب کا ذبیحہ کھانا جائز, وہ جائز ہے, اور مشرکوں کا ذبیحہ کھانا جائز نہیں, یہ بعض مفسرین کی رائے ہے. اسی طرح کتاب یا عورت سے نکاح جائز ہے, مگر مشرکہ عورت سے نکاح جائز
نہیں اہل کتاب سے یہ جڑنے یہ جڑ لیے لے کر ایک اسلامی ریاست کا فرد تقسیم تسلیم کیا جا سکتا ہے, مگر مشرکوں کے لیے ایک اسلامی جو ہے سینٹر ریاست میں ایسی گنجائش نہیں, یعنی اسلامی ریاست میں ایسی گنجائش مشرکوں کے لیے اسلامی جہاں پہ اسلام مسلمان لوگ رہتے ہیں وہاں پہ ایسی گنجائش نہیں پائی جاتی. اور آپ لوگوں کو پتا ہوگا کہ کافروں کی دو قسمیں, کافروں کی دو قسمیں. دیکھیے کچھ لوگ ایسے ہیں جو سر سے ہی اللہ تعالیٰ کی ہستی کے ہی منکر ہیں, جو پہلے سے ہی انکار کرتے ہیں اللہ وحدہ لا شریک کا, اور کچھ دوسرے اللہ کو تو مانتے ہیں مگر اس کے ساتھ دوسروں کو بھی اللہ کا شریک بنا ڈالتے ہیں. اس کا مطلب ہے دو قسم ہے یہاں پہ, یہاں پر بھی مشرکوں کے بارے میں بھی کہا جاتا ہے کہ شرک و کفر کے جو ہے دو قسم ہے. اسی طریقے سے رسالت جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی, رسول من اللہ یتلو صحف مطہرہ, اس کے واضح صحف مطہرہ اپنی جگہ لکھ کے رکھ لیجیے. صحف مطہرہ کے دو مطلب اور دونوں ہی درست ہیں. ایک یہ کہ جو قرآن وہ پیش کرتا ہے وہ ہر طرح کی تحریف اضافہ یا ترمیم اور حذف سے پاک ہے, نیز ہر وہ ہر قسم کی انسانی دستبردست سے پاک ہے, جبکہ اہل کتاب کی کتابوں میں تحریف بھی موجود ہے انسانوں کے اضافے بھی اور حذف بھی. دوسرا مطلب یہ ہے کہ قرآن کی تعلیم نہایت پاکیزہ ہے اور کسی نبی کی سیرت و کردار کو داغدار نہیں بناتا, اور جبکہ اہل کتاب نے بعض انبیاء کی سیرت پر گھناؤنے الزامات لگائے انہیں ان سے پاک کرنا ہے. لہذا مختلف جو ہے یہاں پہ معنی دکھائی دیتے ہیں, تو ان تمام چیزوں پہ اللہ تعالیٰ ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ آپ سب کو صحت و سلامتی میں رکھے. یہ جو ہے نا ابھی تفریق کا تذکرہ ہو رہا تھا کہ اہل کتاب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت سے پہلے مجمع ایک ہی تھا, لیکن جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مبعوث کیے گئے تو ان کا وہ جو ہے بکھر گیا, ان میں اختلاف پیدا ہو گیا. اس کی اصل وجہ یہ ہے, اس آیت کے بھی دو مطلب ہیں کہ ان اہل کتاب کے پاس محمد صلی اللہ علیہ وسلم جیسے جلیل القدر پیغمبر اور قرآن جیسی روشن کتاب آنے کے بعد ان میں تفرقہ پیدا ہو گیا, کچھ تھوڑے بہت لوگ ایمان لے آئے باقی کافر کے کافر ہی رہے, حالانکہ ان کے پاس واضح دلائل آ چکے. دوسرا مطلب یہ ہے کہ آئندہ انبیاء کے بعد ان کی امت جو فرقوں میں جو ہے بٹنا شروع ہو جاتی ہے, تو اس کی یہ وجہ نہیں ہوتی کہ ان کے پاس روشن دلائل موجود نہیں ہوتے, بلکہ یا ان پر حق بات مبہم رہ جاتی ہے, بلکہ وہ اپنی اپنی آراء اغراض مفادات اور جاہ طلبی کے حوض میں فرقہ در فرقہ بڑھتے چلے جاتے ہیں. تو ہمیں دین قیم کو تھامنا ہے, ہمیں مکمل دین کو تھامنا ہے, وہی دین جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ذکر کیے ہیں. آخر پہ کہا گیا ہے بریہ کا لفظ, اولئک ہم شر البریہ. بریہ کا لغوی مفہوم بریتن ہے, برا سے مشتق ہے, یعنی کسی چیز کو عدم سے وجود میں لانا, کسی چیز کا عدم سے وجود میں لانا. تو لہذا مختلف معنی ہیں جو اہل علم نے ذکر کیے ہیں. اللہ تعالیٰ سے ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ آپ سب کو صحت و سلامت رکھیں, اللہ تعالیٰ سب آپ کو اپنی عافیت میں رکھیں, اللہ تعالیٰ آپ سب کو کامیابی سے ہمکنار کریں, اور آپ لوگوں کو ایسے ہی کیونکہ آپ سبھی طلباء و طالبات ہیں, آپ احسن اپن اکیڈمی میں علم سیکھنے کے لیے آپ لوگوں نے داخلہ لیا ہے, دین سیکھنے کے لیے داخلہ لیا ہے, تو لہذا یہ کوشش جو ہے یہ مسلسل جاری و ساری ہے. آپ لوگوں کو بھی اللہ تعالیٰ انشاءاللہ اس کا نعم البدل عطا کرے گا. محنت کیجیے, محنت سے انسان کامیاب ہو جاتا ہے. ھذا ما عندي وصلى الله تعالى على خير خلق محمد وعلى آله وصحبه اجمعين, والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.